إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آئیے حکم خداوند کا مانتے ہوئے بارگاہ رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم میں ادعیہ درود پاک پیش کرتے ہیں اور اس کے بعد تلاوت کو سماعت کریں گے سرکار کے ثنا خواں اپنے اپنی حاضری اور عاجزی اللہ رب العزت کے حضور اور اس کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے چلے جائیں گے جیسا اہل خانہ کا حکم ہوگا اس کے مطابق صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے یہ دل شاد ہوتا رہے گا خدا اہل محبت کو آباد رکھے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ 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 تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا رسول اللہ حیدری یا غوثیہ دستگیر آئیے گزارش کرتا ہوں آیات بینات کی تلاوت جناب محمد جمیل صاحب سے تشریف لائیں اور آیات بینات کی تلاوت فرمائیں اس کے بعد انشاءاللہ پھر محفل کا بغات آغاز ہو جائے گا جناب محمد جمیل صاحب اعوذ باللہ الشیطان بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما Oh,
سبحان اللہ ماشاءاللہ آیات بینات کی تلاوت سے آج کی اس خوبصورت بزم کا آغاز ہو چکا دوران تلاوت کسی تعارف کے محتاج نہیں بے حمد تعالی عالمی شہرت یافتہ سلاخان رسول محترم مقام عزت ماب بلبل مدینہ عابد رؤف قادری صاحب آپ تشریف لائے آپ کو سرکار کی بزم میں خوش آمدید کہتے ہیں ان کے ساتھ تشریف فرمائیں عبد الصمد سراکا صاحب تشریف لائے اور آنے والے تمامی احباب مبارک بات کے مستحق ہیں کہ جن کو مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ذکر کے لیے منتخب کیا محمد علی ظہوری صاحب حمد باری تعالیٰ تحریر کرتے ہیں قلم اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے باری تعالیٰ تیری شان بیان نہیں کر سکتا کوئی بھی لیکن پھر بھی عاجزانہ کی کوشش ہے دکھتے ہیں کہ الہی ہم سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا الہی ہم سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا جہاں والوں سے کیوں کر ہو سکے ذکر و بیان تیرا زمین و آسمان کے ذرے ذرے ہیں تیرے ذرے میں تیرے جلوے نگاہوں نے جدھر دیکھا نظر آیا نشان تیرا اور ٹھکانہ ہر جگہ تیرا سمجھتے ہیں جہاں والے سمجھ میں نہیں آ سکتا ٹھکانہ ہے کہاں تیرا ہر جگہ پر وہ تو موجود ہے لا موجود ادھر لا موجود بھی ہے اپنے وجود سے چونکہ پاک ہے تو نظر نہیں آتا کہ تیرا محبوب رسول تیری عظمت سے واقف ہے تیرا محبوب رسول تیری عظمت سے واقف ہے کہ سب نبیوں میں تنہا ہے وہی رازدان تیرا جہان رنگ و بو کی وسعتوں کا رازدان تو ہے نہ کوئی ہم سفر تیرا نہ کوئی کاروان تیرا تیری ذات پاک آخری تعریف کے لائق چمن کا پتا پتا روز و شب ہے نغمہ خواں تیرا الہی ہم سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا جہاں والوں سے کیوں کر ہو سکے ذکر و بیان تیرا آئیے اسی بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جتنے خدا کے بعد جتنے خدا شرط ہے اسی شرط کو پورا کرتے ہوئے خاص کریمہ محترم جناب عبدالصمد سراکا جانے علیہ السلام کی پاک بارگاہ میں حدیعہ ناشری پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں حصول برکت کے لیے نعرہ تکبیر و رسالت کو بلند فرما لیجی نعرہ تکبیر سلامت رہیے ہاتھ بلند کر لیجیے یا نہ کیجیے زبان سے اللہ کا اس کے رسول کا ذکر ضرور کرتے رہیے نعرہ تکبیر سلامت رہیے نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ محبت سے دوست دوزے پاک صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم اگر تیرے دل میں
سيفا تمري لبي
سجدا سامير کے بابا سے بلند پڑے کاش میں بن اپنا چینل MRS TV